سارے ہاتھ دعا لے جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل لولی کل حجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ حقہ تسکنہ و رزاقہ تعاون و تمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام. میرا اللہ پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت نو اذن خروج جلدی عطا کر. بہت بڑا مجمع آمین. سارے آپ کو وقت امام ہے, سارے عہد امام ہے, ایو امام ہے جس کے نام کے ساؤں سنائے. یوم ندعو کل اناس بے امام ہم. اور یاد رکھو جرا مومن تہداری دل تو سرکار دی تشریف آوری دی دعا منگدا منگدا دنیا تو چلا گیا. جس وقت مولا آسم اس مومن دی قبر تے جا کے حکم دے سن اٹھ میری زیارت کر میں تیرا امام آ گیا. شالا او جلدی آ گیا. اور اسی اس قابل ہو گئے کہ او متھے تے لگن دے او زیارت کرن دے بندے مولا دی آمد دی دعا دا کر منگے بندے آمین دی آکھ دے. سب تو بڑی دعا ہی سارے واسطے تائے نانا شالہ جلدی آ گئے. اور اللہ میرا میرے بیٹے حسنین عباس بھی اس ہری و محنت اس میں اس کا بہترین اجر عطا کر شالہ اس کو بڑا ذاکر بنے. اور میری بات یاد رکھو معصوم فرمائیں جڑا بندہ مجلس وچ آ کے فرش آزاد ہے آپ کی دعا منگن دے بعد شک کرے پھر او دا اپنے قصور ہے. دعا دے بعد مولا تے دعا دے درمیان جو ہٹ جاؤ. اور اس پوری بھی چاہیے جیویں امام دا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. مولا فرمائے دینا اپنی عزاداری کے لیے مشن کے لیے ہم خود چناؤ کرتے ہیں. میں یہ دعا نہیں منگی کہ مجلس نو قبول کر. میں اسی دعا کیوں منگا جبکہ مجلس عذاب یہ ذکر یہ عزاداری یہ عمل ایسا ہے قبر بھائی جڑا پہلے قبول ہوں دے بعد وچ ادا ہوں دے. ہاتھ بلند کرو جتنے بیٹھے ہو ہاتھ نقصان میرا سارے بولو جملہ نال نجفتا کوا جاوے ہے گلی یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. میں دعا دے سکدا شالہ اس دی نسل اچ اے مشن جاری رہے. بسم اللہ ایسا ہی ہے. اور تسا جتنے ٹورا رہے ہو شالہ ایک ایک قدم دا میرا مولا تمہیں بہترین اجر عطا کرے. میرا اللہ ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راز تو واقع ہے. عزادار کے لیے دو ہی دینے چلے کے ان میں پوریاں کر چکے. آخری دعا ہے بیمار سے احتیاب ہوئے بے گناہ قیدی رہا ہوئے والے جتنے عزاداروں میں ذمہ دعائیں آئی ہیں پوریاں کر جنہی دعا ہوں مگوان لگا سارے آمین آکھو بلکہ ہر بندہ آمین آکھے جر اللہ نال مخلصی. میرا اللہ ساواں دا اختتام ہوئے علی مولا دی ولایت ہوئے. تاکہ ہاں دعا قبول ہو جائے صلوات بلند آواز نہ سارے ہاں یہ مولا دا مدعا خان ایک منٹ کلا ایک منٹ یہ مولا دا مدعا خان یہ پرسن انہ دے بعد عباس رضا عباس رضا دے بعد مدر عباس اور عرفان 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 رضا عرفان یہ وہ لوگ نے جنہوں میں آپ
شوق نال سن لو حقیقت ہے بندے ممبر تے آ کے نا حسنین عرفان بندے ممبر تے آ کے نظر آتے او میں جی عقیدہ پڑھے میں عقیدہ پڑھے میں اپنا عقیدہ پڑھ رہا ہوں میں جی بار بار آتا میں اپنا عقیدہ پڑھ رہا میں کیا تقوی نہیں صرف عباس مولا دے علماء دے تھلے جڑے میں چراغ جلے نا انہاں چراغاں دی لو دا اثر عقیدہ دی او جڑا اسلام تو دور نہ کرے اسلام دی تصویر نو ویکھو او کیا چاہدی ہے پڑھنا ہو گر عقیدہ پڑھنا ہو گر عقیدہ تو پھر کھل کے بات ہو ہم تو علی کے ساتھ ہیں تم کس کے ساتھ ہو